Assalamu alaikum dear students, welcome back to my YouTube channel. Dear students, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे मैकबेथ प्ले के मेन कैरेक्टर्स को। हमने मैकबेथ प्ले के प्लॉट समरी और थीम्स को पहले ही डिस्कस की है। आज हम इसके कैरेक्टर्स को देखेंगे। मैकबेथ शेक्सपियर का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्ले है जो कि एम्बिशन पर बेस है। डियर स्टूडेंट्स, मैकबेथ में सबसे पहला और इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है मैकबेथ का। मैकबेथ को एक मजबूत, बहादुर और इज़्ज़तदार स्कॉटिश सोल्जर के तौर पर पेश किया गया है। शेक्सपियर ने उसकी हाइट, फेस, क्लॉथ्स या दूसरी फिजिकल फीचर्स का डिटेल डिस्क्रिप्शन नहीं दी। हमें उसकी फिजिकल पर्सनैलिटी का अंदाज़ा उसके एक्शंस और दूसरे कैरेक्टर्स की बातों से होता है। शुरू में मैकबेथ किंग डनकन का लॉयल सोल्जर होता है और जंग में अपनी बहादुरी की वजह से बहुत इज़्ज़तदार बन जाता है। लेकिन जब 3 विचेस उसे बताते हैं कि वो फ्यूचर में स्कॉटलैंड का किंग बनेगा, तो उसके अंदर छुपी हुई एम्बिशन यानी पावर हासिल करने की ख्वाहिश जाग जाती है। लेडी मैकबेथ के इन्फ्लुएंस में आकर वो किंग डनकन को कत्ल कर देता है और खुद किंग बन जाता है। लेकिन किंग बनने के बाद भी उसे सुकून नहीं मिलता। वो बैंकों को कत्ल करवाता है और मैकडफ की फैमिली को भी मरवाने का आर्डर देता है, क्योंकि उसे अपने पावर खोने का डर होता है। आखिर में उसकी अपनी एम्बिशन ही उसकी तबाही का सबब बनती है और मैकडफ उसे मार देता है। डियर स्टूडेंट्स, मैकबेथ का कैरेक्टर हमें ये समझाता है कि एम्बिशन बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन जब एम्बिशन मोरालिटी और कॉन्शियंस से ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाए तो वो डेंजरस बन सकता है। मैकबेथ शुरू से कम्प्लीटली ईवल नहीं था। उसे पता था कि डनकन को कत्ल करना गलत है और कत्ल के बाद उसे गिल्ट भी फील होती है, लेकिन वो बार बार अपने कॉन्शियंस के मुकाबले में पावर को चूज़ करता है। इसी वजह से मैकबेथ का कैरेक्टर बहुत ह्यूमन लगता है। रियल लाइफ में भी हम ऐसे लोग देखते हैं जो शुरू में अच्छे होते हैं, लेकिन सक्सेस, मनी, स्टेटस या पावर के पीछे इतना भागने लगते हैं कि अपनी वैल्यूज़ ही भूल जाते हैं। मैकबेथ हमें सिखाता है कि हर वो चीज़ जो हम हासिल करना चाहते हैं उसकी प्राइस देना ज़रूरी नहीं होता। डियर स्टूडेंट्स, दूसरा इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है लेडी मैकबेथ। लेडी मैकबेथ को एक स्ट्रॉन्ग, कॉन्फिडेंट और डिटर्मिन्ड वुमेन के तौर पर प्रेजेंट किया गया है। शेक्सपियर ने उसके फिजिकल अपीयरेंस की डिटेल डिस्क्रिप्शन नहीं दी, लेकिन इसलिए हम उसके कैरेक्टर को ज़्यादा उसकी स्पीच, बिहेवियर और एक्शन से समझते हैं। प्ले के बिगिनिंग में वो मैकबेथ से मेंटली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आती है। जब उसे विचेस की प्रोफेसी का पता चलता है तो वो फ़ौरन चाहती है कि मैकबेथ किंग बन जाए। वो मैकबेथ की करेज और मर्दानगी पर सवाल उठाती है और उसे डनकन के मर्डर के लिए इनकरेज करती है। डनकन के कत्ल के बाद भी वो इनिशियली बिल्कुल फेयरलेस नज़र आती है और मैकबेथ को कहती है कि ज़्यादा टेंशन ना लो, लेकिन बाद में उसका गिल्ट उसके पर्सनैलिटी को कम्प्लीटली चेंज कर देता है। वो स्लीप वॉकिंग करने लगती है और उसे ऐसा लगता है जैसे डनकन के खून अभी भी उसके हाथों पर लगा हुआ है। आखिर में उसकी मेंटल सफरिंग उसके डेथ का सबब बनती है। डियर स्टूडेंट्स, लेडी मैकबेथ हमें ये बताती है कि जो इंसान बाहर से बहुत स्ट्रॉन्ग नज़र आता है, ज़रूरी नहीं कि वो अंदर से भी उतना ही स्ट्रॉन्ग हो। शुरू में लेडी मैकबेथ समझती है कि गिल्ट को इग्नोर किया जा सकता है, लेकिन बाद में उसे पता चलता है कि कॉन्शियंस को इजीली साइलेंस नहीं किया जा सकता। रियल लाइफ में भी कभी कभी लोग सक्सेस हासिल करने के लिए ऐसे डिसीजंस लेते हैं जिनके जज्बाती नतीजों के बारे में वो नहीं सोचते। बाद में वही डिसीजन, वही फैसले उसके रिग्रेट बन जाते हैं। लेडी मैकबेथ हमें सिखाती है कि अपने एम्बिशन के लिए अपना पीस, वैल्यूज़ और ह्यूमैनिटी सेक्रीफाइस नहीं करनी चाहिए। डियर स्टूडेंट्स, थर्ड इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है किंग डनकन। किंग डनकन को एक रिस्पेक्टेबल, जेनरस, नोबल और काइंड किंग के तौर पर प्रेजेंट किया गया है। शेक्सपियर ने उसकी फिजिकल अफेयरेंस की डिटेल डिस्क्रिप्शन नहीं दी, लेकिन उसकी पर्सनैलिटी और बिहेवियर से वो एक डिग्निफाइड रूलर नज़र आता है। वो एक इज़्ज़तदार रूलर नज़र आता है। डनकन मैकबेथ पर बहुत भरोसा करता है, बहुत ट्रस्ट करता है उस पर, क्योंकि वो उसका एक वफादार सोल्जर होता है, क्योंकि मैकबेथ जंग में उसके लिए बहुत बहादुरी से लड़ा होता है। डनकन मैकबेथ को टैन ऑफ कॉडोर का टाइटल देता है और बाद में मैकबेथ के कैसल में विजिट भी करता है, बिना ये जाने कि मैकबेथ उसके कत्ल का प्लान बना चुका है। डनकन की काइंडनेस और ट्रस्ट की वजह से उसका मर्डर और भी ट्रेजिक बन जाता है। उसके डेथ के बाद स्कॉटलैंड में पॉलिटिकल डिसऑर्डर पैदा होता है और मैकबेथ थ्रोन हासिल कर लेता है और बादशाह बन जाता है।
ڈیئر اسٹوڈنٹس، ڈنکن کا کریکٹر ہمیں ٹرسٹ، لیڈرشپ اور ہیومن ویکنس کے بارے میں سکھاتا ہے۔ وہ ایک گڈ کنگ تھا، لیکن اس کا بہت زیادہ ٹرسٹ کرنا اس کی ویکنس بھی بن جاتا ہے۔ ریئل لائف میں کائنڈ اور ٹرسٹنگ ہونا اچھی بات ہے، لیکن ہمیں ہر پرسن پر بلائنڈلی ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ ڈنکن یہ بھی شو کرتا ہے کہ گڈ لیڈرشپ فیئرنس اور رسپیکٹ پر بیسڈ ہوتی ہے، ڈر پر نہیں۔ اس کا مرڈر ہمیں بتاتا ہے کہ جب لوگ اپنی پرسنل بینیفٹ کے لیے آنیسٹ لیڈرشپ کو ڈسٹروائے کرتا ہے تو اس کا ایفیکٹ صرف ایک پرسن پر نہیں بلکہ پوری سوسائٹی پر ہوتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، فورتھ کریکٹر ہے بینکو۔ بینکو ایک بریو اسکاٹش سولجر اور نوبل مین ہے، اور اس کی پرسنالٹی میکبیتھ سے کاپی ملتی ہے۔ اس کو ایک اسٹرانگ وارئر کے طور پر شو کیا گیا ہے جو میکبیتھ کے ساتھ بیٹلز میں لڑتے ہیں۔ وچز بینکو کو بتاتے ہیں کہ وہ خود کنگ نہیں بنے گا، لیکن اس کی ڈسینڈنٹس یعنی اس کی اولاد میں سے کوئی فیوچر جنریشن میں کنگ بنے گا۔ لیکن بینکو اس پروفیسی کو اگنور کر دیتا ہے، وہ اس پروفیسی پر کوئی ایکشن نہیں لیتا جیسا کہ میکبیتھ نے کیا۔ ڈنکن کے قتل کے بعد اسے میکبیتھ پر شک ہونے لگتا ہے۔ میکبیتھ کو ڈر ہوتا ہے کہ بینکو کی فیوچر جنریشنز یہ تخت حاصل کر سکتی ہے، اس لیے وہ مرڈرز کو بینکو کو قتل کرنے کا آرڈر دیتا ہے۔ بینکو مر جاتا ہے لیکن اس کا بیٹا فلینس بھاگ جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، بینکو کا کریکٹر امپورٹنٹ ہے کیونکہ وہ میکبیتھ کا کنٹراسٹ ہے۔ دونوں وچز کی پروفیسیز سنتے ہیں لیکن دونوں ڈفرینٹ چوائسز لیتے ہیں۔ میکبیتھ اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے وائلنس کا سہارا لیتا ہے، جبکہ بینکو ویٹ کرتا ہے اور ایونٹس کو نیچرلی ہونے دیتا ہے۔ ریئل لائف میں بھی دو لوگ سیم اپارچونٹی یا سیم ٹیمپٹیشن فیس کر سکتے ہیں، لیکن ان کی چوائسز ان کی لائفز کو بالکل ڈفرینٹ ڈائریکشن میں لے جا سکتی ہے۔ بینکو ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم صرف سرکمسٹانسز، صرف حالات کی وجہ سے کنٹرول نہیں ہوتے، ہمارے ڈیسیجن بھی بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ففتھ کریکٹر ہے میکڈف کا۔ میکڈف ایک اسٹرانگ، کوریجیس اسکاٹش نوبل مین اور وارئر ہے۔ وہ کنگ ڈنکن کا خاص آدمی ہے، اور جب کنگ ڈنکن کا قتل ہو جاتا ہے اور میکبیتھ رولر بن جاتا ہے، اور جب میکبیتھ اپنے لوگوں پر ظلم کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ غلط فیصلے کرنے لگتا ہے، تو میکڈف اس کے ساتھ نہیں دیتا اور وہ اپنا ملک چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے۔ لیکن میکبیتھ کو میکڈف اپنے تخت کے لیے ایک خطرہ لگتا ہے، اسی لیے وہ اس کی فیملی پر حملے کا آرڈر دیتا ہے اور اس کی پوری فیملی کو مار دیتا ہے، جس کی وجہ سے میکڈف کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے اور وہ اپنی ساری زندگی میکبیتھ سے بدلہ لینے کے لیے وقف کر دیتا ہے، اور وہ مالکم کے ساتھ مل کر میکبیتھ سے لڑنے کا فیصلہ کرتا ہے، اور آخری جنگ میں میکڈف میکبیتھ کا سامنا کرتا ہے اور اسے قتل کر دیتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، میکڈف جسٹس، کریج اور ٹائرنٹ کے اگینسٹ ریزسٹنس کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ اس کی ہیومینٹی اس بات سے بھی نظر آتی ہے کہ وہ صرف ایک بے خوف ہیرو نہیں ہے، بلکہ وہ ایک شوہر اور ایک فادر بھی ہے جو اپنی فیملی کے کونے سے بہت زیادہ پین فیل کرتا ہے، لیکن وہ اپنے پین کو ایکشن میں کنورٹ کرتا ہے۔ ریئل لائف میں بھی ہمیں انفیئر اور پینفل سچویشن فیس کرنے پڑ سکتے ہیں۔ میکڈف ہمیں سکھاتا ہے کہ اسٹرانگ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بھی ہرٹ نہ ہو۔ ریئل اسٹرینتھ یہ ہے کہ ہم ہرٹ ہونے کے باوجود بھی غلط کام نہ کریں بلکہ صحیح کام کریں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اور امپورٹنٹ کریکٹرز ہیں دا تھری وچز۔ تھری وچز پلے کے مسٹیریس سپر نیچرل کریکٹرز ہیں جو امپورٹنٹ ایونٹ پر نظر آتے ہیں۔ انہیں اسٹرینج، فائٹنگ اور ان نیچرل فگرز کے طور پر پریزنٹ کیا گیا ہے۔ پلے کی شروع میں وہ میکبیتھ اور بینکو سے ملتے ہیں اور انہیں فیوچر کے بارے میں پروفیسیز دیتے ہیں۔ ان کی سب سے امپورٹنٹ پروفیسی یہ ہوتی ہے کہ میکبیتھ اسکاٹ لینڈ کا کنگ بنے گا، جبکہ بینکو کے ڈسینڈنٹس فیوچر میں کنگز بنیں گے۔ بعد میں وچز میکبیتھ کو اور بھی کنفیوزنگ پروفیسیز دیتی ہے، جس سے میکبیتھ کو لگتا ہے کہ اسے کوئی مار نہیں سکتا، لیکن ان کی پریڈکشنز کے اندر چھپی ہوئی مطلب ہوتے ہیں جسے میکبیتھ صحیح طور پر گیس نہیں کر پاتا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، وچز ٹیمپٹیشن، انسرٹینٹی اور فیوچر کو جاننے کے ڈینجرس ڈیزائر کو ریپرزینٹ کرتی ہیں۔ وہ میکبیتھ کو ڈائریکٹلی مرڈر کرنے کا پرپوز نہیں کرتا، وہ صرف انفارمیشن دیتے ہیں اور میکبیتھ خود ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اس انفارمیشن کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ ریئل لائف میں بھی کبھی ہم پریڈکشنز، رومرز، ایڈوائس یا پرومسز کو اتنا سیریسلی لے لیتے ہیں کہ ان کے پیچھے obsessed ہو جاتے ہیں۔
وچز ہمیں ریمائنڈ کرتے ہیں کہ کبھی کبھی وہ بات جو ہم سننا چاہتے ہیں وہ ٹروتھ سے بھی زیادہ ڈینجرس ہو سکتی ہے، اور ہمیں اپنے ڈیسیجنز کی رسپانسبلٹی خود لینی چاہیے، دوسروں کو بلیم نہیں کرنی چاہیے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سو یہ تھی میکبیتھ پلے کے امپورٹنٹ کریکٹرز۔ میکبیتھ کے کریکٹر صرف 17 سینچری اسکاٹ لینڈ کے لوگ نہیں ہیں، یہ کریکٹرز اصل میں ہیومن نیچر اور ہیومن ایموشنز کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔